अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम सब्रियात है और आप देख रहे हैं EIT का यूट्यूब चैनल। और ये हमारी वीडियो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जो कोर्स है, कंप्लीट कोर्स जो हमने स्टार्ट किया है, उसकी ये दूसरी वीडियो है। और हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को डिस्कस कर रहे हैं। जो आपने जो पहली इंट्रोडक्शन वीडियो देखी उसके अंदर हमने डिस्कस किया था कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या है और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का हम इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं। अब हमने इसको फिज़िकली स्टार्ट करना है कि अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को चलाते कैसे हैं, इसके ऊपर हम काम कैसे करेंगे और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को हम सीखेंगे। मतलब ये कि हम आपके सामने जो है उसके ऊपर वर्किंग करेंगे। अब इसको आपके कंप्यूटर के अंदर ये इंस्टॉल नहीं होता है, मतलब विंडो अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो ये डायरेक्ट इंस्टॉल नहीं हो जाता, उसके साथ या बिल्ट इन नहीं होता उसके अंदर। इसको आपको बाद में इंस्टॉल करना होता है और इसको आप किसी भी सोर्स से, CD से, USB से या आप इंटरनेट से डाउनलोड करके आप इसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2019 जो है उसको डिस्कस करेंगे। आपके पास 16 भी है, 12 भी है, 10 भी है, 7 भी, सो ऑन पीछे 3 और 2 ये तक भी चलते जाते हैं। तो 19 को हम डिस्कस करेंगे। उसको आपने इंस्टॉल कर लेना अपने सिस्टम के अंदर। वर्ड 19 आपके पास इंस्टॉल होना चाहिए। और विंडोज़ 10 यूज़ कर लें, विंडोज़ 7 यूज़ कर लें, ये किसी भी विंडो पे जो है इजीली इंस्टॉल हो जाता है। उसके बाद आपने इसको रन करने का, इंस्टॉल करने का, रन करने का तरीकाकार ये कि आपने स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने लिखना है वर्ड। ये इसका एक वे है, डिफरेंट वे से हम ओपन कर सकते हैं। आप वर्ड पे क्लिक करेंगे तो ये इजीली आपके पास रन हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ से नहीं रन करना चाह रहे, आप राइट क्लिक करें, न्यू पे जाए और यहाँ से आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की डॉक्यूमेंट बना के ये आपके सामने, और इससे भी आप इसका नाम रख लें जो आप डॉक्यूमेंट बनाना चाह रहे हैं। जैसे कि हम बनाना चाह रहे हैं आवर फर्स्ट डॉक्यूमेंट। अच्छा, इसके अंदर एक चीज़ बड़ी ज़रूरी है यहाँ पे, क्योंकि हम इसका नाम रख रहे हैं तो ये फिर आपको मतलब ये कि इसको सेव नहीं करवाना पड़ता। आप डायरेक्ट इसको यहाँ इस फाइल को इजीली ओपन कर सकते हैं, ये यहीं पे सेव हो जाएगी। आप सिर्फ कंट्रोल एस क्लिक करेंगे तो ये सेव होती रहेगी। अच्छा, इसके अंदर यहाँ पे जो डिस्कस करने वाली चीज़ है वो ये है कि आपके पास, आपको ये पता होना चाहिए कि जो आप डॉक्यूमेंट का नाम रख रहे हैं वो आपने XYZ ABC और ब्ला ब्ला ब्ला, आप जस्ट लाइक आप यहाँ पे जो है आप इसको, जैसे मैं करता हूँ, सॉरी मैं इसको रिमूव करता हूँ, लोग ऐसे कर देते हैं, तो दिस इज़ नॉट राइट वे। उसकी वजह ये है कि अभी तो आप, क्योंकि हमारी पहले डॉक्यूमेंट हमें पता है कि इस डॉक्यूमेंट के अंदर हमने कुछ प्रैक्टिस करनी है। लेकिन अगर आप किसी ऑफिस में हैं या किसी क्योंकि आपने ऑफिस ये वाला कोर्स करने के बाद आपकी जो इस कोर्स करने का मकसद लोगों का यही होता है कि आपने जॉब करनी है। तो जब आपने जॉब करनी है तो वहाँ पे आप इस कोर्स का नाम पाकिस्तान में ऑफिस मैनेजमेंट कहते हैं इसको। ऑफिस मैनेजमेंट से मुराद ये है कि आप ऑफिस को मैनेज कैसे करते हो। मतलब इसका और भी मतलब हो सकते हैं, लेकिन वन ऑफ देम ये है कि आपने ऑफिस को मैनेज करना है कि आपकी जो चीज़ें हैं वो सॉर्ट आउट हों, हर जगह अपनी जगह पे हो, तभी आप एफिशिएंट बन सकते हैं, तभी आपकी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी हो सकती है। और जब आप जॉब पे होते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस मैटर करती है। जब आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो आपकी वर्थ बढ़ती है। जब आपकी वर्थ बढ़ती है तो ऑब्वियसली आपकी सैलरी बढ़ती है, तो उस इदारे में, उस जगह पे आपका एक नाम बनता है। तो इन चीज़ों को आपने मद्देनज़र रखना है। हर चीज़ को हम आपके साथ डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। तो ये चीज़ जो है आपने उसका नाम ये नहीं रख देना कि आप जस्ट ऐसे कर दें, दैट्स नॉट गुड थिंग। इसके लिए आपने क्या करना है कि जो आपकी सब्जेक्ट लाइन है, कि आपको डॉक्यूमेंट ओपन किए बगैर उसके नाम देखने से पता चल जाए कि ये क्या चीज़ है। आपने किसी को लेटर लिखा था तो लेटर टू बैंक, दैन नेम लाइक HBL, UBL, जो भी आप बैंक है उसका नाम। फिर अगर वो आपका है चेक बुक का है, अगर वो आपका, जैसे ये हमारा चेक बुक लेटर है, अब इसका नाम लिखेंगे चेक बुक लेटर। तो अब मैंने सी को इसलिए लिख दिया कि मुझे जल्दी याद, अगर आप उसको पूरा नाम भी लिख सकते हैं। तो ये चेक बुक लेटर है हमारा। इसके लिए आपका, मुझे इसका नाम देखने से पता चल जाएगा कि ये चेक बुक लेटर है फॉर अकाउंट दिस वन। तो आप इसका मैंने ये नाम रख दिया। अब मुझे जैसे मैं इस फाइल को देखूंगा मुझे पता चल जाएगा कि भाई ये फ़लाँ चीज़ की फ़ाइल है। और एक चीज़ आपने और मैनेज करनी है, आपने इसको जब आपने सेव कर रहे हो तो डॉक्यूमेंट को जब हम सेव करेंगे तब भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी मैंने आपके सामने किया तो उसको जो मेरे माइंड में चीज़ आई तो आपके साथ उसको जो है वो शेयर करेंगे। एवरीथिंग दैट इज़ इम्पोर्टेंट टू यू फॉर योर जॉब। तो ये हमारे पास क्या है कि आपने इसको, दूसरा काम आपने क्या करना है, जैसे देखिए कि मैंने ये वर्ड के ऊपर काम करा, तो उसके लिए आप क्या करते हो, एक फोल्डर जैसे MS वर्ड डाटा फॉर रिकॉर्डिंग। अब इसके अंदर क्या है कि मैंने वो अपनी सारी फाइल्स रखनी है जो कि इम्पोर्टेंट है मेरा इस काम के लिए।
تو اسی طرح آپ نے ڈفرینٹ فولڈر بنانے کے لیے آپ رائٹ کلک کریں، نیو پہ جائیں اور یہ آپ کے سامنے فولڈر ہے، کہیں پہ بھی آپ بنا سکتے ہیں۔ اور ایک اور کوشش کریں آپ کہ ڈیسک ٹاپ پہ ہمیشہ شارٹ کٹ رکھیں۔ شارٹ کٹ سے مراد، وہ بھی میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں، شارٹ کٹ سے مراد یہ ہوگا کہ آپ کا جو ڈیٹا ہے جو آپ وہ سی کے علاوہ ڈی ای میں ہونا چاہیے۔ جیسے کہ اگر میں آپ کے سامنے اوپن کرتا ہوں، یہ دیکھ لیں، دس از آور پی سی، یس یہ پی سی۔ اب دیکھیں ہمارے پاس یہاں پہ سی ڈی اور ای ہے، یہ ہمارے پاس 3 ڈرائیو ہے۔ تو سی کے اندر میری ساری انسٹالیشنز ہے، کیونکہ پاکستان میں یہ مسئلہ ہے کہ ہم جو ہے جینن ونڈو یوز نہیں کرتے ہیں، ہم لوگ کریک یوز کرتے ہیں۔ آپ کوئی بھی کمپیوٹر لے لیں، اس میں کریک ونڈو ہوتی ہے۔ تو کریک ونڈو کا کیا ہوتا ہے کہ یہ تھوڑے دنوں بعد خراب ہو جاتی ہے، اس میں مطلب آبویسلی وہ کریک ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ کرپٹ ہو جاتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کرپشن تو پہلے ہی بہت زیادہ ہے یہاں پہ، لیکن ونڈو بھی کرپٹ ہوتی ہے۔ جب ونڈو کرپٹ ہو جاتی ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ پھر آپ کو ونڈو دوبارہ فریش کرنی پڑتی ہے، اس کو ری انسٹال کرنا پڑتا ہے۔ جب ری انسٹال کرتے ہیں تو آپ کا سی والا ڈیٹا جو آپ کا ہوتا ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ جب سی والا ڈیٹا ضائع ہوتا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو اس میں مسئلہ بن سکتا ہے کہ آپ کا امپورٹنٹ ڈیٹا تھا جو ضائع ہو جائے گا۔ تو ونڈو مین کرپٹ ہو گیا، وہ چل ہی نہیں، رن ہی نہیں ہو رہی، تو یہ نہیں ہے کہ اس کا کوئی حل نہیں، کوئی نہ کوئی اس کا حل ہوگا، لیکن یہ کہ جو بگنر لیول بندہ ہے جو آفس کے اندر کام کر رہا ہے اس کو ان چیزوں کا آئیڈیا نہیں ہوتا، تو اس سے اس کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے آپ کیا کرتے ہو کہ آپ اپنا ایک پیچھے فولڈر رکھیں کہ میرے ورڈ کی ورکنگ یہ ہے، میری ایکسل کی ورکنگ یہ ہے، میرا فلاں پروجیکٹ کی ورکنگ یہ ہے، فلاں پروجیکٹ کی ورکنگ یہ ہے، اور اس کے اگر آپ کو مسئلہ ہے کہ اس کو بار بار اوپن کرنا نہیں چاہ رہے تو اس کا آپ شارٹ کٹ بنا لیں۔ تو جب آپ شارٹ کٹ بنا لیتے ہیں تو اس سے آپ کو کیا ہوتا ہے کہ آسانی رہتی ہے۔ تو یہ آپ کا جو ہے، جس طرح یہ آپ کا فولڈر ہے، یہاں پہ آپ اس کا آپ نیو فولڈر بنائیں، جیسے میں نے بنایا، اس کا نام ورڈ ایم ایس ورڈ فائل میں لیٹس کو رکھ لیتا ہوں، ایم ایس ورڈ فائلز، یہ ہمارے پاس آ گیا۔ اور اس کے بعد اس کو رائٹ کلک کریں اور یہ ہمارے پاس سینڈ ٹو ہے، سینڈ ٹو ڈیسک ٹاپ کریٹ شارٹ، ویری سمپل۔ آپ رائٹ کلک کریں اور جیسے آپ اس کو کلوز کریں گے آپ کے سامنے یہاں پہ یس، اب یہاں پہ آپ کا آپ جو فائل آپ اس کے اندر سیو کریں گے آٹومیٹکلی آپ کی وہاں پہ سیو ہو رہی ہوگی۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ڈیسک ٹاپ پہ آپ نے صحیح ڈائریکٹ فائل نہیں رکھنی۔ اگر آپ کی ونڈو جینین ہے جو بھی ہے، لیکن آپ اس کی پریکٹس بنا لیں، بہتر ہے کہ آپ اس کو جو ہے اس حساب سے مینیج کریں۔ تو آپ اپنی ہر فائل کو اپنے اسپیسیفک فولڈر کے اندر آپ نے اس کو صحیح وے میں رکھنا ہے۔ یہ ایک رائٹ وے ٹو ڈو ہے، ٹو ڈو یور جاب۔ تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ چیز آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں، ورڈ کو اوپن کرنے کا طریقہ دیکھ رہے تھے، تو اس کو آپ ایک یہ وے آپ کے پاس، اور دوسرا آپ یہاں پہ رائٹ کلک لیفٹ کلک کریں اور ورڈ کے اوپر آپ کلک کریں تو آپ کے سامنے جو ورڈ ہے وہ اوپن ہو جائے۔ اب جیسے ورڈ آپ کے سامنے اوپن ہوتا ہے تو سب سے پہلے ہمارے پاس ہے بلینک ڈاکومنٹ۔ اب بلینک ڈاکومنٹ کے اندر کیا ہے کہ آپ نے ایک زیرو سے ایک فائل بنانی ہے، جو آپ نے بالکل ایک نئی فریش فائل ہے اور اس کو آپ نے بنانا ہے۔ تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، بلینک ڈاکومنٹ لیتے ہیں، لیکن اکثر اوقات ہم بلینک ڈاکومنٹ کم لیتے ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کا جو پریویس ورک ہے وہ کچھ نہ کچھ ڈن ہوتا ہے۔ مطلب آپ نے چیک بک، اگر چیک بک کے لیے لیٹر لکھنا ہے بینک کو، تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ آپ نے آلریڈی ایک لیٹر لکھا ہوتا ہے، اس کو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، ری ایڈٹ کرنا ہوتا ہے۔ اس میں ڈیٹ چینج کرنی ہے آپ نے، اس میں آپ نے نام اور اکاؤنٹ نمبر چینج کرنا ہے۔ تو یہ چیزیں باقی آپ کی جو آپ کا جو پیراگراف ہوتا ہے وہ سیم رہتا ہے۔ اس لیے آپ بلینک ڈاکومنٹ بھی لیتے ہیں، بلینک ڈاکومنٹ پہ بھی آپ کام کرتے ہیں، بٹ آپ اس کو ری اوپن کرتے ہیں۔ تو بلینک ڈاکومنٹ پہ آپ کلک کرتے ہیں اگر، تو یہ آپ کے سامنے ایک سمپل سادہ مائکروسافٹ ورڈ کی فائل اوپن ہو جاتی ہے۔ اس کو، اس کے انوائرمنٹ کو بھی ہم تھوڑی دیر میں ڈسکس کرتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی جو چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے فائل۔ اس کی جو کلوز کرنے کی شارٹ کٹ کی ہے مائکروسافٹ ورڈ کے اندر، آپ نے ایک چیز یاد رکھنی ہے، وہ یہ ہے کہ جتنا زیادہ آپ اس میں یوز کریں گے شارٹ کٹ کیز، اتنا زیادہ آپ کا جو ہے وہ آپ کی سپیڈ بڑھے گی۔ تو یہ میں بات پہلے کر سکوں، جب آپ سپیڈ بڑھتی ہے تو آپ کی جو ہے وقت بڑھتی ہے۔ بھی آپ نے کام دو گھنٹے میں کرنا تھا، اس کو آپ 10 منٹ میں کر سکیں۔ ایک چیز اور آپ نے یاد رکھنی ہے، اگر آپ آفس کے اندر ہے، کسی آفس میں آپ کی جاب ہو جاتی ہے، تو وہاں پہ اگر آپ کے پاس ایک چیز جو دھیان میں رکھنے والی ہے، وہ میں یہ نیگیٹو بات نہیں کر رہا، بٹ یہ آپ لوگوں کو ذہن میں ہونی چاہیے، وہ یہ ہے کہ لک بیزی ڈو نتھنگ۔ ایسا نہیں آپ نے کرنا، لک بیزی بٹ ڈو سم تھنگ۔ بٹ یہ کہ اگر آپ آفس کے اندر ہیں، اسپیشلی آپ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر، جب آپ وہاں پہ فری ہوں گے نا، مطلب آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کچھ نہیں کر رہے، آپ ایسے کر کے بیٹھے ہوئے،
تو جو بندہ گزرتا ہے وہاں سے آپ کا سینئر ڈائریکٹر ہے یا جو بھی آپ کو سینئر بندہ ہے دیکھے گا یار آپ نے کام اسپیڈلی کر لیا لیکن اب آپ فری بیٹھے ہوئے، تو اس نے دوبارہ گزرتا آپ پھر فری بیٹھے ہوئے تھے، تو اس نے کہنا یار یہ بندہ نا ویلا ہے، اس کا کچھ کرنا چاہیے۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے اس کو جو ہے اپنا کام یہ نہیں کہ آپ اسپیڈ کر کے آپ کو وہاں پہ بزی نظر آنا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صرف بزی نظر آئیں اور کام نہ کریں، دیٹس ناٹ گڈ ہیبٹ۔ آپ کو کیا کرنا ہے، بزی رہنا ہے، بٹ آپ کو اپنا کام کرنا ہے۔ تو یہ آفس کا اندر ہے، بٹ یہ کہ آپ جب ایک کام اس نے آپ کو دیا اور آپ نے اس کو 3 گھنٹے لگا دیے تو وہ پھر بھی آپ کی ورک نہیں بنے گی، تو اسپیڈ میٹر کرتی ہے۔ تو اس کے لیے کیا آپ نے شارٹ کٹ کیز کا جو ہے وہ دھیان رکھنا ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو ڈاکومنٹ کلوز کرنے کے لیے ہم نے کنٹرول W، ڈاکومنٹ کو اوپن کرنے کے لیے کنٹرول O، اور نیو ڈاکومنٹ کے لیے کنٹرول N ہم یوز کرتے ہیں۔ اب اس کے لیے آپ بلینک ڈاکومنٹ پہ آپ ہو گیا کنٹرول W، اس کے بعد آپ فائل پہ جاؤ اور ہمارے پاس اوپن ہے۔ اوپن سے مراد یہ ہے کہ آپ کے آلریڈی ایک سیو ڈاکومنٹ ہے، اس کو آپ اوپن کیجیے۔ براؤز ہمارا جو ڈیسک ٹاپ ہے اکثر اس کی جو بائی ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے، ڈیفالٹ ورڈ وہ ورڈ ہے جو ہم یوز کرتے ہیں جو اس کی اوریجنل سیٹنگ ہوتی ہے۔ ڈیفالٹ مینس اس کی اوریجنل سیٹنگ، تو وہ آپ کی ڈیفالٹس کہلاتی ہیں۔ اب MS ورڈ یہ ہمارا جو شارٹ کٹ ہم نے بنایا تھا، اس کے اندر اگر کوئی آپ کی فائل ہوگی تو اس کو آپ ایزیلی یہاں پہ اوپن کروا، جیسے ہم نے وہ فائل بنائی تھی فرسٹ ڈاکومنٹ لیکچر ریکارڈنگ، یا جیسے ہمارے پاس یہ ہے، یہ ورکنگ ہے، تو یہ ہمارے پاس جو ایک پری بلٹ جو ہم نے پہلے بنائی تھی وہ ہے، جیسے کہ اس میں آپ نے اب EIT کی جگہ پہ آپ نے DEIT لکھنا ہے لیٹس سپوز، اور کچھ ورڈز آپ نے چینج کرنے ہیں، اس کو آپ نے پھر سیو۔ اچھا اس کے بعد اگلی جو چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے ڈاکومنٹ آپ کی بنی، اس میں آپ نے ایڈنگ کرنی ہے، اب آپ نے اس کو سیو کرنا ہے۔ تو آپ کے پاس سیو کے اندر سیو اور سیو ایز ہے، ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ اس کی آپ نے ہیبٹ بنا لینی ہے۔ سیو جو آپ کا ہے، اب ہمیں نیو ڈاکومنٹ اور ڈاکومنٹ اوپن کرنا پہلے سے، اور نیو ڈاکومنٹ بنانا ہمیں دونوں آ گئے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سیو ہے۔ اب سیو اسپیشلی یہاں پہ آپ کو اس کا دھیان رکھنا پڑے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ سیو کی ہیبٹ نہیں ہے آپ کی، جس طرح یہ میں نے ایک پیراگراف ٹائپ کیا، مجھے ٹائپ کرنے میں اگر میری اسپیڈ اچھی تو اگر 15 منٹس مجھے لگے ہیں، میں نے اس کو ٹائپ کیا ہے اور اس کو میں سیو نہیں کرتا ہوں، انفارچونیٹلی کیا ہوتا ہے کہ لائٹ چلی جاتی ہے، جو کہ اکثر ہوتا ہے، جس سے آپ کوائٹ فیملیئر ہوں گے آپ، لیکن بٹ وی لو اوور کنٹری۔ اس کے اندر آپ یہ ہے کہ آپ کا اگر آپ کی لائٹ چلی جاتی ہے تو اگر آپ کے لیپ ٹاپ ہے، آپ کے پاس بیک اپ ہے، تو اس میں بھی کوئی مسئلہ ہو سکتا ہے، آپ کے لیپ ٹاپ کو ایشو ہو سکتا ہے، وہ انفارچونیٹ بند ہو سکتا ہے، تو یہ آپ کا سارا ورک ضائع ہو جائے گا۔ اس سے بچنے کے لیے آپ کیا کرتے ہو، آپ جو ہے کنٹرول S اس کی شارٹ کٹ کی ہے، جس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ اب دیکھیے اس میں میں نے یہ ورڈ ایڈٹ کیے اور میں نے کچھ مور ٹائپ کیا، لائک what is MS Word is office MS Office part MS Office family part which is used to make and edit documents. Okay. اچھا اب اس کو ہم سیو کرتے ہیں، تو کنٹرول S یہ سیو ہو گیا، فائل اور آپ سیو، یہ پھر بھی سیو ہو گیا۔ اب ہمارے پاس ایک اور چیز ہے اور وہ ہے سیو ایز۔ اب سیو ایز کا ہم استعمال کہاں پہ کرتے ہیں، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، کیونکہ اب میں نے ابھی آپ سے کہا کہ جس طرح اس کو میں نے کلوز کر دیا، اب مجھے دوبارہ سے میں ورڈ پہ تھا، میں نے ورڈ کو کلوز کر دیا، اب ورڈ ہمارے پاس آ گیا۔ اب میرے پاس یہ، اب میں نے کیا کرنا ہے کہ یہی لیٹر ہے میرے پاس، اور اس لیٹر کو میں نے ایڈٹ کرنا ہے، مطلب اس میں نے کچھ چیزیں چینج کرنی ہیں۔ ہم کیا کریں گے، اوپن کروائیں گے، ہمارے پاس جو ورڈ تھا یہ ہمارے پاس ورڈ ورکنگ ہے۔ اب اس میں ہم نے کیا کیا کہ ہم نے EIT کر دیا یہاں پہ، یہ پہلے ہم نے DIT کو لیٹر لکھا تھا، اب ہم نے EIT لکھ لیا، اور یہاں پہ ہم نے امیجز اینڈ فائلز لیٹس سپوز، اور واٹ از ٹیب ان ورڈ وچ از لائک، اب یہاں پہ ہمارے پاس باقی چیزیں ہماری سیم رہیں گی، یوزنگ سیو ان ورڈ۔ یہ اب آپ نے اس کو سیو نہیں کرنا، اس کو اب آپ نے سیو ایز کرنا ہے، سیو ایز کریں گے، اس کو براؤز کریں گے اور سمپل ورڈ ورکنگ ٹو سیو ہو گیا۔ اب آپ دیکھیں گے جو آپ کنٹرول W کرتے ہیں اگر ہم، اور اگر ہم اپنے پہلے والی فائل کو اوپن کرتے ہیں، ہم کنٹرول O کرتے ہیں، آپ کے پاس وہی چیز آ گئی۔
अब हमारे पास वर्ड वर्किंग 1 जो ये है इस करेंगे तो आपको वो DIT उसमें जो चीज़ हमने जैसे हमने यहाँ पे सेव लिखा था तो ये क्या होगा, एक न्यू फाइल बन जाएगी, जो आपने चेंजेस की हैं वो न्यू फाइल में सेव होंगी। और इसकी शॉर्टकट की F12 होती है कि आप इसको F12 जो आपके कीबोर्ड के ऊपर है, मैं आपको कीबोर्ड के बारे में बताऊँगा कि कौन सा वर्ड जो की है वो क्या काम करती है हमारी अपकमिंग वीडियोज़ के अंदर। अच्छा, यहाँ पे हमारे पास ये हो गया। अब F12 इसकी शॉर्टकट की है, तो ये इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जब आप किसी ऑफिस में जाएंगे तो आपको मैंने आपसे कहा कि एक फ़ाइल को आपने बार बार उसमें चीज़ें एडिट करके सेव, जैसे मैंने आपसे कहा कि आपने एक लेटर टाइप किया था जो कि आपने बैंक से चेक बुक मंगवानी है, क्योंकि बैंक जो कहेगा कि हमें एक लेटर आप टाइप करके एक लेटर भेजिए कि हमने आपसे एक न्यू चेक बुक लेनी है, या आपने न्यू अकाउंट ओपन करवाना है, या आपने आपका जो चेक डिसऑनर हो गया उसको आपने, तो कुछ भी इस तरह का तो उसके लिए आपको क्या होता है, जिस तरह आपने स्टेटमेंट मंगवानी है तो अपने अकाउंट की, तो उसके लिए आपको एक लेटर लिखना पड़ता है। तो वो लेटर जो है उसके अंदर आपने क्या करना होता है, डेट चेंज करनी होती है, आपने उसका नाम चेंज करना होता है, बैंक का नाम चेंज करना होता है, बाकी चीज़ आपकी सेम है कि मैंने स्टेटमेंट मंगवानी है तो आपको टाइप करने की जरूरत नहीं। तो हम क्या करें, उसको बार बार रीसेव करते रहते हैं। ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ हो सकती है आपके लिए, जो आपकी सेव और सेव एज है, इसमें अब आपको डिफरेंस का पता चल गया होगा। उसके बाद अगला जो काम आपने करना है, जैसे अगर हम इसको कंट्रोल W से मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ और कंट्रोल N से मैंने न्यू डॉक्यूमेंट बना लिया। अब देखें कि मुझे क्लिक किया, ये गया वो गया, वो उससे आप जितना कम माउस यूज़ करेंगे यूजिंग MS वर्ड। अब हमारे पास क्या है कि आप अगला जो काम आपने करना है वो ये है कि आपने अपने पेज की सेटिंग करनी है। अब पेज की सेटिंग आपकी कैसे होती है, पेज सेटअप एक बड़ा इम्पोर्टेंट मामला है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, क्योंकि ये काम है प्रिंटिंग का। आपने जो भी टाइप करना है, जो भी आपने डॉक्यूमेंट बनानी है उसको आपने प्रिंट करना है। जैसे आपने थीसिस बनाए आपने प्रिंट करने हैं। अब थोड़ा सा आ गया कि PDF फॉर्मेट लोग यूज़ करने लगे, लेकिन स्टिल प्रिंटिंग इज़ इम्पोर्टेंट। तो आपने क्या करना है कि PDF में आपको बताऊंगा कि आप अपनी जो फाइल्स हैं उनमें PDF में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। वर्ड के अंदर हमें कुछ स्पेशल सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए होगा, काफ़ी ये अब इसमें अपडेट्स आ गई है, पहले भी इसमें था लेकिन हम चीज़ें जो है वो साथ साथ इंशाल्लाह डिस्कस करते रहेंगे। अब अगला काम, ये जो आपके सामने अभी पेज नज़र आ रहा है, ये इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, क्योंकि जब तक आप पेज सेटिंग करोगे आपको आइडिया नहीं होगा कि आप क्या कर रहे थे और आपने किधर जाना है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने अपने पेज की सेटिंग करनी है। फाइल पे आपने जाना है, प्रिंट हमारे पास अगली ऑप्शन है। प्रिंट के बाद आपके पास ये प्रिंट की सेटिंग, इनको हम एंड पे पढ़ेंगे। यस, उसके बाद हमारे पेज सेटअप है। पेज सेटअप जैसे आप जाते हैं तो ये हमारे पास पेपर है। पेपर देखिए लेटर आपके पास, तो लेटर का विड्थ देखिए 8.5 है और इसकी हाइट 11 इंच है। ये इंचेस को, ये आपको जो डबल साथ में आ रहा है इंचेस को शो करता है। यहाँ पे क्लिक करें और आप नीचे हैं, ये हमारे पास A4। अब आपने इसका जो साइज है रिमेंबर 8.5 11। उसके बाद अगर हम A4 करते हैं 8.27 और 11.69 मीन के इसकी जो हाइट है उसमें काफ़ी 69 मीन कि ऑलमोस्ट इंच का जो है वो फ़र्क पड़ेगा। अब इसके अंदर क्या है कि अगर आप इसकी सेटिंग करके आप पेपर को प्रिंट कर देंगे तो ये आपके लिए मसला हो सकता है। उससे बचने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको मार्जिन पे जाना, पेपर सेटिंग जो भी हमने की, और ये उसके बाद पेपर सोर्स है। पेपर सोर्स को आप कह लें कि ये किस तरह की चीज़ है कि जब ये वहाँ पे इस्तेमाल होती है जहाँ पे आपके पास जो प्रिंटर है उसमें एक से ज़्यादा ट्रेज हो, क्योंकि आप जो रूटीन में हम घरों में प्रिंटर यूज़ करते हैं उसमें सिर्फ एक ट्रे होती है, जिसमें एक ही पेपर आपका एक ही जगह पे पेपर लगता है। लेकिन कुछ ऐसे प्रिंटर्स हैं जैसे कि फ़ोटोकॉपियर मशीन, उसकी एग्जांपल आप ले लें। जो फ़ोटोकॉपियर मशीन है आपकी, उसके अंदर क्या है, आपकी एक से ज़्यादा ट्रेज होती है। एक में लीगल साइज़ लगा है, एक में लेटर साइज़ लगा है, एक में हाफ लीगल लगा है, इसमें एक में आपका A4 लगा है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, पेपर सोर्स सेलेक्ट करना पड़ता है। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपकी काफ़ी काम आ सकती है। तो फर्स्ट पेज है मतलब वो हमारा लीगल साइज है, अदर पेज हमारे अदर है, तो आप डिफरेंट ट्रे से क्या करते हो, उसको प्रिंट करवा सकते हो। मतलब जो पहला पेज हमारा A4 है और दूसरा हमारा जो है वो लीगल है, तो जो पहला पेज है वो A4 वाली ट्रे से जो है वो प्रिंटर उठा ले, और जो दूसरा है वो आपकी सिंपल जो दूसरी ट्रे है लीगल ट्रे है उसे उठा ले। तो ये डिफरेंट पेपर है। जो लीगल, इस पर ज़्यादातर हमारे यहाँ पाकिस्तान में लीगल साइज चलता है और A4 साइज चलता है। लीगल काफ़ी बड़ा पेपर होता है। इसकी जो लंबाई है वो 14 इंचज़ होती है, जो कि आपका स्टाम्प पेपर वाला जो पेपर हमारे पास है। उसके बाद A4 है, A4 हम अक्सर यूज़ करते हैं। ये जो पेपर भी मेरे हाथ में है ये A4 साइज़ पेपर ही हमारे पास अवेलेबल है, और मोस्टली हम A4 पे सेटिंग करते हैं। तो फिर मार्जिन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसका जो टॉप से
اگر آپ کا میٹل زیادہ ہے، آپ کا ڈیٹا زیادہ ہے اور پیپر پہ پورا نہیں آ رہا تو آپ اس کی مارجن کی سیٹنگ کرتے ہیں. تو ٹاپ سے آپ نے کتنی جگہ چھوڑنی ہے دیکھیں، اب 1 انچ ہے، اگر ہم اس کو کم کریں گے تو یہ دیکھیں آپ کی کم ہوگی. باٹم سے بھی ہماری سیم چیز ہوگی، آپ کی باٹم سے کم ہو جائے گی. آپ کے پاس لیفٹ سائز ہے اور پھر آپ کی رائٹ سائز ہے، اور اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ گٹر جو آپ کے پاس ہے، یہ گٹر اس کی پوزیشن ہے اور پھر اس کے یہاں پہ آپ کی جگہ ہے. اب جیسے اس کو گٹر کو بٹھائیں گے نا، یہ دیکھیں آپ کی سائڈ پہ یہ اس طرح کی چیز شو کرنا اس نے کر دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو بائنڈنگ ہے، جس کو ہم جلد کرنا کہتے ہیں، جو بائنڈنگ ہے، تو اس کے لیے یہ جگہ چھوڑتے ہیں. آپ تھیسز بنا رہے ہیں، نوٹس بنا رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے اس میں پنچ ہونا ہوتا ہے، تو وہ جو پنچنگ والی جگہ ہم چھوڑتے ہیں اس کو ہم گٹر اس کا کہتے ہیں. تو 2 طرح اس کی پوزیشن جو ہے وہ لیفٹ سے ہو سکتی ہے اور ٹاپ سے ہو سکتی ہے. آپ کچھ بکس کو ٹاپ سے یا کچھ ڈاکومنٹس کو ٹاپ سے آپ بائنڈ کرتے ہو، لمبا سائز اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارے پاس لیفٹ ہے، اور اردو کی آپ کو پتہ ہے وہ رائٹ بائنڈنگ ہوتی ہے، کیونکہ اردو اس میں ابھی اویلیبل نہیں ہے، اس لیے اردو کی وہ نہیں دے رہا آپ کو. اس کی اگلی جو چیز یہ بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پیپر کو پورٹریٹ اور لینڈسکیپ، یہ بڑی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ پیپر کی آپ نے پرنٹنگ ایسے سیدھی کرنی ہے یا آپ نے ایسے کرنی ہے. تو اکثر آپ کو لینڈسکیپ پیپر پہ بھی کیا آپ اوکے کریں گے. آپ دیکھیں آپ کا پیج جو ہے وہ لینڈسکیپ ہو گیا، اور اگر آپ اس کو پورٹریٹ میں کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کو آپ پورٹریٹ میں ایزیلی کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایک یہ چیز بڑی زبردست یہاں پہ ہے کہ آپ نے جو سیٹنگ کی ہے، یہ جو بھی آپ نے سیٹنگ اپلائی کی ہے، یہ آپ نے پورے ڈاکومنٹ پہ اپلائی کرنی ہے. دس پوائنٹ فارورڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کا کرسر ہے. اس کی ایگزامپل اگر آپ دیکھیں اگر ہم دوسرے پیج پہ جاتے ہیں، دوسرا پیج اس کا آٹومیٹکلی آیا تھا، آپ کو کوئی اسپیشل کی یا اسپیشل چیز نہیں چاہیے. آپ جیسے نیچے جاتے جائیں گے آپ کو پیجز آتے جائیں گے. اب دیکھیں ہمارے پاس یہ اوپر پیپر اور ہے، نیچے پیپر اور ہے. آپ فائل پہ جائیں اور آپ پرنٹ پہ جائیں. اس کے لیے ہم سیکشن کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہم بعد میں پڑھیں گے، بٹ یہاں سے بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں. پرنٹ پہ جائیں، پیج سیٹ اپ پہ جائیں، اور اس کا پیپر میں کر دیتا ہوں لیگل. اب آپ واپس آئیں اور میں اس کو اس کی جو مارجنز ہے وہ زیادہ کر دیتا ہوں، اس کی سیٹنگ اور کر دیتا ہوں. مطلب یہاں پہ دیکھیں مین فرق آپ کو اس سے نظر آ جائے گا. اور آپ کہتے ہیں دس پوائنٹ فارورڈ اوکے. اب آپ دیکھیں کہ جو آپ کا پہلا پیج ہے وہ لینڈسکیپ ہے، اور دوسرا پیج ہمارے پاس کیا ہے وہ آپ کا جو ہے پورٹریٹ ہے. تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے، آپ کو اس کو ذہن میں رکھنا ہے، اکثر آپ اس کی ضرورت پڑے گی. اب پرنٹ میں اور پیج سیٹ اپ میں ہمارے پاس جو ہے آپ کو آئی تھنک کہ ہر چیز کا سمجھ لگی. اس میں ایک چیز ہمارے پاس ہے وہ یہ دس سیکشن بھی آ رہا ہے. سیکشن کیسے ایڈ کرتے ہیں، سیکشن پہ کام کیسے کرتے ہیں، ہمارا اگلا جو معاملہ ہے اس میں ہم ڈسکس کریں گے. اب مارجن ہے، مارجن میں دس سیکشن ہے آپ کے پاس. دس سیکشن کے بعد ایک ہے سیو ایز ڈیفالٹ. میں نے آپ سے پہلے بتا چکا کہ جو ڈیفالٹ ورڈ ہے آپ کی جو اس ٹرمنالوجی کے اندر، جو آئی ٹی کی ٹرمنالوجی ہے، اس کے اندر ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ جو آپ کی اوریجنل سیٹنگ ہے وہ ڈیفالٹ کہلاتی ہے. مطلب جس طرح دیکھیں آپ نیا موبائل لیتے ہیں اور اس کو جیسے آپ اوپن کرتے ہیں اور اس کو آپ آن کرتے ہیں تو جس کا جو تھیم لگا ہوا ہے، جو اس کی رنگ ٹون لگی ہوئی ہے، جس کا والیوم سیٹنگ ہے، وہ اس کی ڈیفالٹ سیٹنگ ہے. اور جب آپ اس کو ریسیٹ کرتے ہیں تو ہر چیز واپس اسی کنڈیشن پہ چلی جاتی ہے. تو یہ سیٹ ایز ڈیفالٹ ہے کہ اب یہ جو سیٹنگ میں نے کر دی ہے، میں جب بھی ورڈ کو اوپن کروں تو اسی سیٹنگ میں مجھے ملے. بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں اور بڑی یوزفل چیز ہے. کبھی آپ کو کیونکہ اکثر جہاں پہ آپ جاب کرتے ہیں نا، یہاں پہ آپ کو مطلب ابھی ہم چیزیں ویری کریں گے، لیکن جب آپ جہاں پہ آپ کی جاب ہوگی تو وہاں پہ ایک جیسا ہی کام آپ کو بار بار رپیٹ کرنا ہوتا ہے. تو میں آپ کو اس حساب سے گائیڈ کروں گا کہ آپ اس کورس کے بعد میں ایک بات آپ سے یہ اور کہنا چاہ رہا ہوں، اس کورس کے بعد آپ کو جو ہے دوبارہ ورڈ اور باقی ایکسل پاور پوائنٹ نہیں سیکھنا پڑے گا. یہ بات میں لکھ کے دے سکتا ہوں، کمنٹ میں آپ بھی لکھ دیجیے گا. مطلب یہ کہ آپ کو یہ کورس دوبارہ نہیں کرنا پڑے گا. تو آپ کا سیٹ از ڈیفالٹ. آئی ہوپ کہ آپ کو اس کی جو ہے وہ سمجھ لگی. اس کے بعد آپ کے پاس شیئر اور ایکسپورٹ ہے، ہم بعد میں ڈسکس کر لیں گے، بلکہ ساتھ ہی کر دیتے ہیں. شیئر سے مراد ہے آپ اپنے ڈاکومنٹ کو آن لائن شیئر کرنا چاہ رہے ہیں. یہ اس کو میں مزید بھی آپ کو اسی طریقے سے گائیڈ کر دوں. اور ایکسپورٹ آپ کے پاس جو ہے کہ آپ اپنی جو فائل کی ٹائپ چینج کرنا چاہ رہے ہیں. ابھی میں نے آپ سے کہا تھا اگر آپ اپنے ڈاکومنٹ کو PDF میں کنورٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ اکثر آپ جب کسی کو سینڈ کرتے ہو ڈاکومنٹ، اس کا صحیح طریقہ کار یہ ہوتا ہے، جب آپ اپنے ڈاکومنٹ کسی کو سینڈ کرتے ہو، ڈاکومنٹ سینڈ کرنے کا صحیح طریقہ کار، آپ کے ڈاکومنٹ کو سینڈ کرنے کا جو صحیح طریقہ کار وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ڈاکومنٹ کو پرنٹ کر کے اس کو سکین کرو اور پھر اس کو سینڈ کرو. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے ڈاکومنٹ کو ڈائریکٹ سینڈ کر دیتے ہو
वर्ड में सेंड कर या एक्सेल में सेंड करें तो उसमें चेंजेस हो सकती है ईजिली, कोई मसला नहीं। लेकिन अक्सर जो सही तरीक़ाकार है जो आपको रिकमेंड किया जाता है वो ये है कि आप उसको जो है PDF में कन्वर्ट करके या आप उसको जो है, तो उसका जो आपका सही तरीक़ाकार है वो ये है कि आपने जब आप किसी को डॉक्यूमेंट सेंड करते हैं तो स्पेशली क्योंकि ये आपका जो सिस्टम है उस हिसाब से आपने इसको सेंड करना था, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट आप किसी को जब आप सेंड करते हैं इंटरनेट के ऊपर तो इसके लिए क्या होता है कि आप उसको ऐसे ही सेंड कर देते, तो उसको ऐसे सेंड नहीं करना चाहिए। उसको सेंड करने का सही तरीक़ाकार ये है कि आप उसको पहले प्रिंट करें, प्रिंट करने के बाद उसको स्कैन करें और फिर सेंड करें। इससे वो उसको इतनी ईजिली एडिट नहीं कर सकता। अगर आप उसको डायरेक्ट वर्ड और एक्सेल की फाइल सेंड कर देते हो उससे उसको इशू आ सकता है, जिसकी वजह से उसको आपको इशू आ सकता है, उसमें ईजिली एडिट कर सकता है उसका जो आप, इसलिए इसको आप PDF में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो PDF में कन्वर्ट करने का तरीकाकार ये है कि जैसे आप एक्सपोर्ट पे हैं और क्रिएट PDF पे क्लिक करें तो इस फाइल को आप इसको जैसे मैं डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ फॉर इंस्टेंस, और इसको हम सेव पब्लिश कर देते हैं। तो ये जो अभी आपकी डॉक्यूमेंट है अगर आप वापस जाते हैं तो ये अब आपकी PDF की फ़ाइल बन चुकी है। अक्सर लोगों की डिमांड होती है कि आप हमें जो है PDF की फ़ाइल सेंड करें, तो ये चीज़ें पहले बताने का मकसद ये है कि आपको इन चीज़ों के बारे में आइडिया हो। अब फाइल के बाद ये PDF आपको एक्सपोर्ट पे जाना है और आपको क्रिएट PDF पे क्लिक करके पब्लिश करो जहाँ पे आपने सेव। उसके बाद लास्ट चीज़ हमारे पास है क्लोज, और जो क्लोज़ है उसकी मैंने अभी आपको शॉर्टकट की बताई है कि आप Ctrl+W से भी क्लोज़ कर सकते हैं। वो आपसे पूछ रहा है इसको आपने सेव करवाना है कि नहीं करवाना, और उसके बाद आप उसको जो है डायरेक्ट भी जो है क्लोज, और इसको डायरेक्ट पूरे ऑफिस वर्ड को क्लोज़ करने के लिए आप Alt F4 की को जो है यूज़ करके किसी भी एप्लीकेशन क्लोज़ कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर जिसके अंदर फिर हम वर्ड के अंदर हम ऐड कैसे करेंगे, फॉर्मेट कैसे करेंगे, कॉपी कैसे करेंगे, पेस्ट कैसे करेंगे, कट कैसे करेंगे, वो हम डिस्कस करेंगे। तो अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर।